अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आखिर कब तक के साथ मैं हूं काशिफ बशीर खान। व्यूअर्स, आज की अपडेट आपसे शेयर करूंगा। बाजार जो नज़र आ रहा है, सबसे पहली अपडेट तो ये है कि ओवरसीज कन्वेंशन का इनेकाद हुआ है इस्लामाबाद में, जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ ने शिरकत की। और उसके अलावा बताया ये जा रहा है कि 1300 ओवरसीज है जिनको ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जिनको सरकारी मेहमान की हैसियत से उस कन्वेंशन हॉल में बुलाया गया। नादरा का नाइकॉप का स्टॉल भी लगाया गया। इसमें भी बात करते हैं क्योंकि ये तो एक बड़ी कॉमन सी बात है, नाइकॉप कार्ड का वहाँ पे लगाना कोई उनकी बेहतरी की तनाजर में कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आज डिस्कस करेंगे कि क्या ओवरसीज पाकिस्तानियों की मुश्किलात जो हैं फौरी कम हो पाएंगी, और इसके अलावा एक उनका दरीना जो मुतालबा था जिसके लिए मैंने भी 2012-13 में भी ओवरसीज के साथ बहुत काम किया था, राइट ऑफ वोट था, जिसको प्रीवियस गवर्नमेंट जो पीटीआई की थी उसमें उनको राइट ऑफ वोट दे दिया गया था। लेकिन पीपल्स पार्टी और नून लीग की जो गवर्नमेंट आई पीडीएम की 2022 में, ईवीएम के साथ इन्होंने राइट ऑफ वोट भी उनका ख़त्म कर दिया। तो आज ये भी पूछेंगे अपने दोनों मेहमानों से जो मेरे साथ स्टूडियोज में है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक किसने ख़त्म किया था और उनको वोट का हक क्यों नहीं दिया जा रहा। इसके अलावा नहरों का जो मामला है वो अभी तक उसी तरह चल रहा है। लेकिन इस पे एक हैरत अंगेज जो बात है वो ये सामने आ रही है कि आसिफ अली जरदारी जो है मुबैना तौर पर नहरों की इजाज़त दे चुके थे, उन्होंने साइन भी कर दिया था। जाहिर है कि ये कल इरफान सिद्दीकी ने भी कहा कि जी आसिफ अली जरदारी साहब ने खुद जो है पहले इजाज़त दी, लेकिन बाद में जब पीटीआई ने सिंध में इसके ऊपर एहतजाज किया और दूसरे जीडीए ने एहतजाज किया तो फिर इन्होंने अपनी सेकंड टीयर लीडरशिप से इसके खिलाफ बयानात देने शुरू कर दिए और कुछ बयानात बिलावल से भी दिलवाए। लेकिन पिछले 8-10 दिन से हम देख रहे हैं कि बिलावल और आसिफ अली जरदारी बिल्कुल खामोश हैं, बल्कि पिक्चर से आउट है, और उनकी सेकंड और थर्ड टीयर लीडरशिप जो है वो नहरें ना निकालने के मामले पे या निकालने के मामले पर बयानबाजी कर रही हैं। सॉरी। इसके अलावा पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो अंदरूनी इख्तलाफात मीडिया में आ रहे हैं वो हर गुजरते दिन के साथ जो है तूल पकड़ रहे हैं, और इमरान खान की बहनों को मुलाकात जो है वो नहीं करवाई जा रही। आज भी जो सोशल मीडिया के ऊपर उनकी तस्वीरें हैं कि वो फुटपाथ पे बैठी हैं, किसी छोटे से टी स्टॉल में गई है, वहां भी पुलिस चली गई है। तो ये आज अपने मेहमानों से पूछेंगे कि ये तो उनका एक बुनियादी हक है कि उनकी फैमिली से मुलाकात करवाई जाए, और पाकिस्तान में तो उनकी जाहिर है कि इमीडिएट फैमिली तो उनकी वाइफ है जो कि जेल में है, उसके अलावा उनकी बहनें ही हैं, उनसे मुलाकात क्यों नहीं करवाई जा रही? इसके पीछे क्या राज है कि उनकी जो है जबर के साथ उनकी मुलाकात नहीं करवाई जा रही? और इसके अलावा अमरीकी जो कांग्रेसमैन आए थे, तरीके इंसाफ के रहनुमाओं की मुलाकात क्यों नहीं हो सकी? क्या इसमें जो है पीटीआई के रहनुमा बैरिस्टर गौहर जो हैं और दूसरे सलमान अकरम राजा साहब, ये इसलिए नहीं मिले कि वहाँ पर आर्मी चीफ भी थे और दूसरी जमातें भी थी एशिया में? लेकिन आज जो बयान दिया है गवर्नर जो स्पीकर कौमी असम्बली ने, उन्होंने कहा जी हमने बैरिस्टर गौहर को इजाज़त इन्विटेशन दिया था और वो खुद नहीं आए हैं, जिसके जवाब में जो जवाब दिया बैरिस्टर गौहर ने, उन्होंने कहा जी मुझे इनविटेशन नहीं मिला, लेकिन तुर्की जवाब आ गया कि जी व्हाट्सएप और कॉल का रिकॉर्ड भी है, हमने इनको बुलाया था। तो इस तनाजर में ये पूछूंगा अपने मेहमानों से कि क्या बैरिस्टर गौहर तरीके इंसाफ से बेवफाई कर रहा है? क्योंकि वो जाहिर है कि नीचे से उठा के उनको जो है चेयरमैन साहब ने, बानी चेयरमैन ने उनको सदर बनाया था, चेयरमैन बनाया था, तो आज वो क्या रोल प्ले कर रहे हैं? इसके अलावा डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान के अवाम की मुश्किलात को कम करने में मौजूदा हुकूमत कितनी कामयाब हुई है, और क्या नून लीग और पीपल्स पार्टी के इत्तेहाद में नहरों पर इख्तलाफ जो है वो शदीद हो सकता है, और क्या ऐसा जैसा कि हकीकी जमहूरियत की रूह होती है इस इख्तलाफ के ऊपर पीपल्स पार्टी माजी की अपोजिशन का रोल प्ले करेगी जो बेनजीर भुट्टो किया करती थी? इंट्रोडक्शन कराऊंगा अपने मेहमानों का जो मेरे साथ हैं। नदीम शेरवानी साहब हैं। शेरवानी साहब, वेलकम टू द शो।
सलीम भट्टी साहब, इनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। भट्टी साहब, वेलकम टू द शो। आपसे शुरू करते हैं शेरवानी साहब, ये अंदरूनी इख्तलाफात जो हैं तहरीक इंसाफ के, ये दिन ब दिन जो है ज़्यादा ही खुलते जा रहे हैं। एक तरफ आप हमाद अदर की बात करते हैं, दूसरी तरफ बिरिस्तो गोहर जो हैं और मरवत साहब जो हैं वो एक अलहदा अपनी दुकान खोल के फिर रहे हैं। आज ओवरसीज़ का जो कन्वेंशन था वो वहाँ भी तमाशा लगा कर बैठे हुए थे। तो कैसे देखते हैं आप इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ साहब, जो बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात की, उसमें इख्तलाफ राय तो हर पार्टी में होता है, लेकिन अब जो सूरत हाल जा रही है इसके मुताबिक तो शुकुको शबाज जो है वो जन्म ले रहे हैं। तो मैं बीइंग पॉलिटिकल वर्कर, पार्टी कारकुन, मेरा ख्याल है कि हर कारकुन जो है वो ये चाह रहा है कि अब जो है खान साहब को अपनी जो फैमिली में से है, चाहे आर्जी तौर पे जो है लीमा आपा है, जैसे आज अब जैसे आपने जिक्र किया कि उनकी वो जो पीक थी वो तो ऐसे था जैसे 47 में भी इस तरह की तस्वीरें नहीं आई होंगी हमारी माओ बहनों की कि जूते नहीं है उनके पाँव में, और किस तरह जो उन्हें पहले भी अरेस्ट किया और जाके वीराने में छोड़ दिया। तो आज भी मैं समझता हूं इनको खौफ किस बात का है? इमरान खान की एक झलक से इन्हें खौफ है। आज की आप हेयरिंग की बात सुन लें तो आपके नोटिस में भी होगा कि उसमें बकायदा से सेशन कोर्ट में उनकी जो है वो हेयरिंग थी, और उस पे पहले था कि जी वो सिक्योरिटी रीजन है। अब मुझे ये लगता है कि जो अडयाला जेल के जो सुप्रीडेंट जेल है उन्हें भी आजाद करवाने की जरूरत है, और वो कह रहे हैं जी कि आप जो है ये वीडियो लिंक के जरिए भी हम जो है वो नहीं कर सकते। तो बात ये है कि कोशिश ये हो रही है काशिफ साहब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ये साबित करने की कोशिश, इख्तलाफात कोई नहीं है। शेरवानी साहब, आज अगर वो उनकी हियरिंग होती है और उनकी जमानतें होती है तो फिर वो रिहा होने के काबिल हो जाते हैं। देखिए सारे केसेस तो काशिफ साहब जो सारे बेबुनियाद केसेस हैं, कोई अच्छा इसमें तो फिर मेरी बात सुनिए, जो बजाय जो मुबैना तौर पर कहा जा रहा है तो फिर हियरिंग नहीं होनी थी उसकी ना, फिर तो वो अंदर रखने का बहाना कोई नहीं रह जाता। उनका जो है अब देखें, पहले इतनी सीरियल जो चल रही है, मैं समझता हूं कि कौन सा ऐसी एजेंसी है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी कौन सी है जिसका जो केसेस इमरान खान साहब पे नहीं चले या जो नहीं खत्म हुए। आप देख लें नैब से लेके एंटी करप्शन से लेके जो हमारी अदालतों कौन सी नहीं हुए, वो बात नहीं। मैटर ये केसेस का नहीं है, मैटर ये है कि ये इमरान खान साहब की एक झलक से खौफजदा है। और जो आप बात कर रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात हैं, उसकी वजह यही है कि पहले भी कितने लोग, शेर अफजल मरवत अभी गया है, उससे पहले वो खटक और पार्लियामेंटेरियन बनी, उससे पहले इस्तेहकाम का क्या हाल हुआ। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में वाहद एक ही लीडरशिप है, वो है इमरान खान। और इमरान खान के पीछे अवाम ने, कौम ने साबित किया 8 फरवरी को कि कौम इमरान खान के नजरिए के साथ खड़ी है और खड़ी रहेगी। और ये कब तक ऐसे जो है ना ये मुल्क जो है वो रुका रहेगा? काशिफ साहब, पाकिस्तान रुका हुआ है वहीं पे और बल्कि नीचे जा रहा है, और पाकिस्तान में स्टेबिलिटी के लिए इमरान आप गलत कहते हैं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर तो कहते हैं जी हमने मईशत की राह कर दी। प्राइम मिनिस्टर जो जिनकी आप बात कर रहे हैं वो उन्होंने काफी तरक्की कर ली। आज तो मैं तो उनकी एक स्पीच सुन रहा था और वो सिपा सलार साहब की तारीफों के पुल बांध रहे थे कि जी उनके जुबान में भी एक ही बात है और जहन में भी एक ही बात है। मेरा ख्याल है वो अपनी नौकरी जो है वो पक्की करने के चक्कर में, मसला असल में ये है इससे ज्यादा कौन सी पक्की होगी, उनको क्या बनाएंगे? मुझे ये बताएं कि एक तरफ जो है पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो डबल गेम खेल रही है। यही जो नहरों का आपका टॉपिक है, इस आगे बात करेंगे, लेकिन उस पर भी उन्हें नहीं समझ आ रही कि जो है ना ये क्या जो है ना वो सारा एक नूरा कुश्ती चल रही है। तो उसमें पाकिस्तान, अब इससे पहले इन्होंने वो एक कॉन्फ्रेंस बुलाई, उसके बाद अब ये ओवरसीज वाला जो है इस पे भी लोगों को जो है ना वो आगे बात करते हैं। आपका टेक आ गया बड़ी साहब, एज ए पोलिटिकल वर्कर मैं आपसे आपका स्टांस चाहूंगा कि अंदरूनी इख्तलाफात तो चलें, आपका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, वो तो पीटीआई का अंदरूनी है इख्तलाफ जो भी है वट, लेकिन ये जो इमरान खान की जो बहनों को नहीं मिलने दिया जा रहा, आपका टेक, क्योंकि आपकी जो लीडर थी जिनके ज़माने में पीपल्स पार्टी भी जो थी वो असल थी टू सम एक्सटेंट, मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, तो डेमोक्रेसी के लिए उनकी बड़ी खिदमात थी। और ज़ाहिर है कि ये सीन हमने इस तरह के मिलते जुलते अपनी स्टूडेंट लाइफ में उनके भी देखे कि बच्चों की उंगलियां पकड़ी हुई हैं और जेल से मिलने आ रही हैं खामद को, या फिर वो खुद भी कैदोबंद की सहूलतें ज़्यादा दौर में उन्होंने की। आपका टेक इसके ऊपर? बिल्कुल आपकी दुरुस्त है बात की, मतलब आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि किसी भी सियासी कैदी को या मतलब कोई इखलाकी कैदी भी अगर कोई भी हो, ठीक है ना, उसका बुनियादी हक है कि उसकी फैमिली के साथ उसको मिलने दिया जाए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो कभी इस चीज़ की मुखालफत नहीं की कि किसी लीडर को या किसी कैदी को
اس کے لواحقین کے ساتھ یا اس کے اہل خانہ کے ساتھ ملاقات سے روکا جائے. جس طرح آپ نے خود فرمایا کہ مطلب بینظیر بھٹو صاحبہ کے دور میں بھی ایسا ہی ہوتا تھا کہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو بھی اپنے بچوں کے ساتھ انگلیاں, آپ نے تو انفارچونیٹلی دیکھا ہوگا شاید, اس وقت بھی یہی فیملی رولر تھی. خود ان کے ساتھ پنڈی جیل میں نہیں بڑی صاحب, اس وقت بھی فارچونیٹلی کہہ لیجیے انفارچونیٹلی اس وقت بڑا بھائی پرائم منسٹر تھا, چھوٹا سارا دن بٹھا کر بھیج دیا جاتا تھا کہ جی آج ملاقات نہیں ہو سکتی مختلف ہیلے بہانوں سے. یہ ہماری جتنی بھی مطلب ادارے ہیں بدقسمتی سے یہ قانون کو کھلواڑ بنا کر مطلب قانون کے ساتھ کھیلتے ہیں. نہ ہی پاکستان میں آئین کی پاسداری ہوتی ہے, نہ ہی قانون کی پاسداری ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کی تو جدوجہد یہی ہے کہ کسی طرح سے اس ملک میں جو ہے آئین کی سپریمیسی قائم ہو, رول آف لا ہو, تاکہ جو ہے جمہوریت جس کے لیے ہم جدوجہد کر رہے ہیں اور جس کے لیے ہم کلیم بھی کرتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جمہوری جدوجہد کے نتیجے میں آج لولی لنگڑی جمہوریت جو اس ملک میں موجود ہے. اور میں پھر وہی بات اپنی دہراؤں گا جو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ بدترین جمہوریت بھی جو ہے وہ آمریت سے بہتر ہے. اور الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کریڈٹ جاتا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی جدوجہد کرتی رہے گی. جہاں تک رہ گیا تعلق خان صاحب کے لواحقین کا مطلب یا ان کی بہنوں کے ملاقات کا, تو میں سمجھتا ہوں کہ مطلب اگر ملاقات کروا دی جائے تو اس میں کیا حرج ہے, وہ کیا کر لیں گے. آپ کیا باہر بیٹھ کے دے رہے ہیں, مل کے بھی آپ کا سیاسی وجدان کیا کہتا ہے کہ ان کو کیوں نہیں ملنے دیا جا رہا؟ یہ دیکھیں یہ ٹیکٹس ہوتے ہیں مطلب اداروں کے, جو بی بی صاحبہ کے ساتھ بھی ہوتے رہے, بعد میں آج بھی ہو رہے ہیں. تو یہ نہیں ہونے چاہیے, مطلب بلا وجہ کے ہیں لیم, مطلب فضول قسم کے. مطلب میں تو نہیں اس کے حق میں بالکل بھی, سیدھی سی بات ہے. میاں صاحب بھی تو جیل میں تھوڑا عرصہ رہے, کہ ان کے ساتھ بھی ایسا ہوتا تھا؟ سب کے ساتھ ہی ہوتا رہا ہے, کسی کو بھی. وہ تو بڑی لمبی میٹنگیں کرتے تھے, میں نے جانتا ہوں ان کی. دیکھیں میٹنگیں تو یہاں خان صاحب کی بھی ہوتی ہیں, لاہور کی جیل میں منیکسی دیکھی میں نے. دیسی بکرے اور دیسی مرغے اور دیسی گھی کے بٹیرے جو ہیں میسر ہیں, مطلب ہمیں تو کبھی نہیں ملتے تھے, ہم بھی جیلوں میں رہے ہیں. بٹی صاحب میں انٹرپٹ کر, آپ کہہ رہے ہیں جی کہ لولی لنگڑی یہ جو چل رہی ہے, اس کا مطلب آپ مان رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی بیساکھی بنی ہوئی ہے؟ پیپلز پارٹی بیساکھی نہیں بنی ہوئی, پیپلز پارٹی جدوجہد کر رہی ہے کہ جدوجہد کے ساتھ آپ جدوجہد کر رہے ہیں, قائم رہے, بی بی صاحبہ جو مضبوط ہو, محترمہ بینظیر کی جو آوازیں کستے تھے ان کے ساتھ آپ, اور یہ جو انقلاب لا رہے ہیں, یہ میکسم جو میں نے کوٹ کیا ہے کہ جو ہیلی کاپٹر سے جو نیچے پمفلٹ قوم پوچھ شرازی صاحب اس باتوں کو چھوڑیں, نہیں کیوں چھوڑیں ان کو, آپ مجھے بتائیں کہ آپ ان کے ساتھ مل کے جدوجہد کر رہے ہیں جن کو آپ نے لال قلعہ کی سڑکوں میں گھسیٹنا تھا. اور شیروانی صاحب اقتدار بہت ظالم ہے. بات یہ ہے کہ آج جو ہے نا ان کو ان مینڈٹ چوروں کے ساتھ ڈالا, آپ ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. آپ ایک طرف رول آف دیکھیں میری بات سنیں, شیروانی صاحب مجھے سوال کر رہے ہیں, خواجہ صاحب یہ اپنی بات ہی نہیں کیے جا رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ اداروں کی شیروانی صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ ادارے گورنمنٹ چلا رہے ہیں, یہی وجہ ہے ابھی بات آپ کا رویہ ادارے نہیں رویہ کو غیر سیاسی میں کرتا ہوں, سے بات چھوڑ دیں نا شیروانی صاحب. میں کو یاد دلا آپ کا ٹائم, آپ اپنے ٹائم ہیلی کاپٹر سے کس نے پمفلٹ کرائے تھے, میں نے یاد نہیں کرا نہیں جی, وہ ہیلی کاپٹر سے اگر سن لیں میری بھی سن لیجیے, اگر دیکھیں ایسے سمجھ نہیں آئے گی کسی کو. اس ملک میں حکمران بن گئے اور آج آپ کے رویے دیکھیں آپ ایک منٹ ٹھہریے. خان صاحب کے کھانے پہ آپ کو شیروانی صاحب مجھے آواز بند کرنی پڑے گی, ایک منٹ ٹھہر جائیں, میں بات کرتا ہوں نا. کھانے میں چلے گئے ہیں اس بات پہ نہیں آتے پر بات کیجیے, پتہ نہیں وہ شیروانی صاحب میری بات سنیں. شیروانی صاحب اگر ان کی لیڈر کی نیکڈ تصویریں میاں نواز شریف یا اس وقت کی حکومت نے نیچے ہیلی کاپٹر سے پھینکی تھی, ٹھیک ہے ٹھہرے مجھے بولنے دینا جی. پھر ان کو اگر پرابلم نہیں ہے, آپ کو کیا ہے؟ اگر ان کو نہیں ہے تو آپ کو کیا ہے؟ ہمارے جو امت مسلمان کے لیڈر ہیں انہیں بے بنا جیل میں انہوں نے, مجھے سوال کر رہے ہیں, ایک منٹ ہے بٹی صاحب مجھے ایک منٹ, بٹی صاحب ایسے سمجھ نہیں آئے گی. بٹی صاحب میری بات سن لیجئے, اب مجھے ایک سوال مجھے کر لینے دیجئے. سوال کے جواب آپ جب آپ کہتے ہیں کہ یار ایک منٹ ہوگا بٹی صاحب, اگر آپ کہتے ہیں کہ آئین کی سپرمیسی کی بات پیپلز پارٹی کرتی ہے, الحمدللہ 26ویں ترمیم بلاول زرداری نے ڈنڈا لے کے نکلے تھے کروائی, وہ میں سمجھتا ہوں. ایک منٹ ٹھہریے, مجھے سوال پورا کریں. وہ تو بھی آئین کی کوئی خدمت یا آئین اور رول آف لا کی بات نہیں ہے. تو وہ جو بات وہ کر رہے تھے وہ غلط کر رہے تھے کہ اگر آپ کو آپ کی لیڈر جو ہیں ان کی نیکڈ تصویروں پہ اعتراض نہیں ہے یا اس کے بیٹے کو نہیں ہے تو ان کو بھی نہیں ہونا چاہیے, یہ بات چھوڑ دیجئے. اور آپ جو دوسری بات ہے, آپ اگر ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں,
وہ جو آپ بات کرتے ہیں وہ پرانی ہو گئی ہے. اب ہائیبریڈ قسم کا سسٹم ہے, وہ باتیں بے نظیر کرتی تھی, وہ اور دور تھا. آپ کی جو پولیٹیکل پارٹی ہے پاکستان پیپلز پارٹی, جس کے ہیڈ آصف علی زرداری ہیں, وہ اس ناانصافی کے اوپر آفیشیل جو ہے پروٹیسٹ کیوں نہیں کرتے, ان کا ٹیک کیوں نہیں آتا؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جو ہیں آصف زرداری صاحب اس ملک کے صدر پاکستان ہیں, ٹھیک ہے نا, اور ان کے پاس ایک آئینی عہدہ ہے, اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ آئینی عہدے داروں کے پاس کوئی اختیارات نہیں ہے انتظامی یا قانونی جو ہیں کہ وہ اس کے اوپر کوئی اپنی مطلب رائے دیں اور اس کے اوپر کوئی احکامات دیں. تو اسی طرح ہمارے گورنر صاحب بھی ہیں یا دوسرے بھی ہیں. لیکن برا نہ منائیں, اگر آپ پارٹی کی اراکین کی بات, اگر آپ برا نہ منائیں, 9 ارب روپیہ کاشف بھائی شہباز شریف نے اس سے لیا, وہ کوئی احسان نہیں کیا, وہ شہباز شریف نے دیا بلاول کو, تمام ممبرز کو ملتا, ان کو ملا, انہوں نے کس کھاتے سے آ گیا, وہ کس کھاتے میں گیا؟ دیکھیں وہ کیا پیپلز پارٹی کے چیئرمین کو آپ اسے حلوہ پوڑی کھانے کے لیے پولیٹیکل برائب نہیں کہیں گے, کیا KFC کھانے کے لیے دیا گیا؟ آپ اسے سیاسی رشوت نہیں کہیں گے. سندھ میں جو 18 سال سے آپ بیٹھے ہوئے آئینی عہدوں کی بات کر رہے ہیں, وہاں پہ گورنمنٹ کس کی؟ اچھا چلیں جی آگے چلتے ہیں. آپ بھی مجھے شیروانی صاحب بتائیے گا, آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کے جو کیا خدمات دی ہیں, آپ کے جو اس کام وقت کر رہے چیئرمین ہیں جو سب دنیا کے سامنے ہیں, چیئرمین بیرسٹر گوہر کے اوپر الزام لگ رہا ہے کہ وہ عمران خان سے بے وفائی اور طریقے انصاف سے بے وفائی کر رہے ہیں. آج تو آلموسٹ ایز اے جرنلسٹ میں کہوں گا کہ وہ ایکسپوز ہو گیا, جس قسم کی بات اس نے جھوٹ بولا, اور میرے خیال میں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. جب اسپیکر کے چیمبر سے کہا گیا کہ جی ان کو انویٹیشن بھی دیا تھا, ان کو واٹس ایپ بھی کیا, کال بھی کیا, اینڈ ہی سیڈ کہ کوئی ایسا نہیں آیا. پھر جواب میں جو آیا انہوں نے کہا جی کہ ہمارے پاس ریکارڈ بھی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امریکن کانگریس مین کے ساتھ نہ ملنا جو ہے ڈیلیبریٹلی نہیں ملا گیا بیرسٹر گوہر کی طرف سے, کہ یا پارٹی پالیسی تھی یہ؟ کاشف صاحب جو بات امریکن کانگریس مین سینیٹرز کی ہے, ان سے ملنے کے میں سمجھتا ہوں دونوں آسپیکٹس دونوں طرف سے دیکھنے ہیں. رائٹ, کوئکلی. ایک تو یہ ہے کہ ہم پہلے ہی کہہ چکے ہیں جب سے رجیم چینج آپریشن ہوا اور یہ جو کرپٹ لوگ اور جو تھے ہم پر جو مسلط کیے گئے اور جو عذاب نازل ہوا ہے پاکستانی قوم کے اوپر, اور اس میں جو ہے فیسیلیٹیٹ بھی کیا گیا, ایک تو یہ بھی وجہ ہے کہ ہم تو ان کو پہلے ایبسولوٹلی ناٹ کہہ چکے ہیں, لیکن کیونکہ وہ وہاں سے دیکھیں وہاں سے الیکٹڈ ممبر ان کو ملنے میں بھی کوئی جو ہے نا وہ کوئی برائی نہیں ہے. امیدیں تو وہ بستہ تھی نا, نہیں امیدیں نہیں ہیں, ہماری امیدیں کاشف صاحب پاکستانی عوام کے سے ہیں. ہم پاکستانی عوام عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے. جو دوسرا اس کا جو رخ ہے وہ یہ ہے کہ وہ ڈیموکریٹک طریقے سے وہ آئے ہیں, ان کو ملنے میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. جو بات آپ کہہ رہے ہیں بیرسٹر گوہر صاحب کی, تو وہ بھی قبل از وقت ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں عمران خان صاحب کو دیکھیں ہم آبزرورز ہیں نا, یہ ہم جرنلسٹ ہیں, ہمیں ظاہر ہے کہ ہم نے یہی تجزیہ نکالنا ان کا کون سچ بول رہا ہے, میاں صاحب جھوٹ بول رہے ہیں, آصف علی زرداری, عمران خان یا کوئی لیڈر. تو آج تو بظاہر بالکل وہ ایکسپوز ہو گیا کہ جس قسم کی کاشف صاحب کوشش یہ جاری ہے کہ کسی طرح سے پاکستان تحریک انصاف میں جو پھوٹ پڑ جائے اور اس طرح کی جو ہے وہ باتیں ہوں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں عمران خان کے پیچھے سارے ورکرز پاکستانی قوم کھڑی ہے. یہ کتنی کوششیں ہو چکی ہیں, اور جو بات پہلے ہو رہی تھی کہ یہ ملنے نہ ملنے دینے والی, یہ ملاقات والی, اس میں کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 9 جو ہے وہ واضح ہے, 10 واضح ہے, 14 واضح ہے کہ آپ جو ہے کون سی جو ہے نا ایک قیدی کو انہیں جو کھانوں پہ آ جاتے ہیں یہ اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے کیا کیا. مجھے یہ بتائیں بھٹی صاحب, یہ جو ہیلتھ کارڈ تھا کس نے دیا, یہ جو اپنا احساس پروگرام تھا کس نے دیا, جو بلین ٹری تھا وہ کس نے دیا. چلے خیر ہم دوسری طرف پہ آ جاتا ہوں. جو 17-18 سال سے آپ لوٹ رہے ہیں ادھر بیٹھ کے, اور زرداری صاحب آپ کی تو جماعت میں یہ نہیں پتا کہ بیانیہ کس کا چلنا ہے. آپ کہہ رہے تھے کہ ان کے, آپ یہ بتا دیں آپ کے لیڈر بلاول بھٹو آپ کس پارٹی کی نمائندگی کر رہے ہیں؟ اچھا بھٹی صاحب یہ بےانصافی ہوگی, میں انٹرپٹ نہیں کرتا, آپ کس پارٹی کی نمائندگی کر رہے ہیں؟ آپ بلاول بھٹو والی پارٹی کی نمائندگی کر رہے ہیں؟ تو وہ چیئرمین ہو گیا. نہیں جی, 2 پارٹی, ایک 4 پی پی والی, ایک 3 پی پی والی, یہ کن کی نمائندگی کر رہے ہیں؟ زرداری صاحب والی پی پی کی کر رہے ہیں. آپ نے الزامات لگائے ہیں, الزامات کے پہلے اس کا جواب لیں. جو اور سرے مال ہے وہ کہاں سے آ جاتے ہیں آپ کے احساس پروگرام کے, راشن پروگرام کے, ابھی بھی جو صحت کارڈ کے, جو اکاؤنٹ فری ہے وہ کہاں سے آگے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھے. میرا کویسچن کاشف بھائی وہیں پہ ہے کہ آپ بلاول بھٹو کی نمائندگی کر رہے ہیں یاسر زرداری کو. آپ دیکھیں میری بات, آپ دخل نہ دیجیے. بڑی صاحب دیکھیے, کہتا ہوں کہ جناب تسی کیتا کیے گا, تسی 18 سال تو بیٹھے ہیں کے پی کے دے وچ, یہ کیا اس وقت آپ نکال کے دیکھ لیں سی تے میٹرو دے ستیہ ناش کرتا تسی 2021 میں کوئی بندہ باہر ہو جائے جو ریمیٹنس کاشف بھائی وہ کتنی ہے,
میرے خیال میں ہم آگے چلیں. دیکھیں ایسے گل کی ہوں جواب لے لو میرے کو. شیروانی صاحب بٹی صاحب میری ریکویسٹ آپ سے ہے دیکھیں بات سنیں مطلب یہ اس طرح پروگرام نہیں چلے گا. خوف کس طرح کیا گا آپ کھانوں پہ آ جاتے ہیں ٹھیک ہے نا لے کے آئے کھانے صورتکار بنے ہوئے ہیں آپ مجھے بتائیں کہ آپ صورتکار کیوں بنے ہوئے آپ نے بھٹو کا جو تھا وہ نظریہ تسی جواب ہی نہیں لینا. بھٹو کا نظریہ آج بھی کپڑا اور مکان کر رہی ہے ڈی ایس پی پروگرام پہ کام ہو رہا ہے اور آپ نے اس کو چرایا. میرے خیال میں بٹی صاحب ہم ٹاپک پہ رہیں تو بہتر ہے. بٹی صاحب یار شیروانی صاحب ایک منٹ آ جائیں. ہم ٹاپک پہ رہیں تو بہتر ہے اور میرے خیال میں اس طرح پروگرام کا ہمارے ویورز کو دیکھنے کا فائدہ بھی کوئی نہیں ہے. ہمیں پروگرام کرنے کا مزہ نہیں ہے. ایشوز کے اوپر بات کریں آپ آپس میں نہ بات کریں. میرا بٹی صاحب آپ سے پروگرام ہے کہ نہروں کے معاملے کے اوپر یہ تو ایک بات جو ہے بالکل اوپن ہو گئی اور سب جو ہمارے جو صدیقی صاحب ہیں عرفان صدیقی صاحب انہوں نے مطلب آن ریکارڈ بھی کہہ دیا کہ آصف علی زرداری نے اس کے اوپر سائن کر دیے تھے کہ نہریں نکال لیں. پھر جب پروٹیسٹ شروع ہوا جی ڈی اے اور پی ٹی آئی کی طرف سے اندرون سندھ سے تو اس کے بعد انہوں نے جو ہے اس کے اگینسٹ بیانات دیے. اس کے بعد وہ بیک لائٹ میں چلے گئے. پہلے کہا گیا بیمار ہے اور اب بلاول بھی جو ہے وہ بھی پکچر سے آؤٹ ہے. آپ کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ جو ہے وہ نہروں کے خلاف بیانات دے رہی ہے اور سننے میں یہ ہے مبینہ طور پہ کہ یہ نہریں نکلیں گی کیونکہ آصف علی زرداری صاحب سائن کر چکے ہیں اس کی سمری کے اوپر. تو یہ آپ مجھے بتائیے یہ معاملہ کیا ہے؟ دیکھیں جہاں تک نہروں کا تعلق ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی نہروں کی مخالف نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ جو نہروں کے ساتھ جو مطلب معاملہ طے شدہ ہیں اسی پر آ جائے. جیسے ارسا بیس سائن شدہ ہے کونسل آف کامن انٹرسٹ میں جو بات طے ہو چکی ہے کہ صوبوں